नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम पढ़ेंगे सूरह बकरा की आयत नंबर 261। मसलुल्लज़ीना, मिसाल उन लोगों की, युनफ़िक़ूना जो खर्च करते हैं, अम्वालहुम अपने माल, फ़ी सबीलिल्लाह अल्लाह की राह में, कमसल हब्बतिन इसकी मिसाल उस दाने की तरह है, अम्बतत जिससे उगती हैं, सब आसात सनाबिला बालियाँ, फ़ी कुल्ली सुम्बुलतिम में आतो हब्बा और हर बाली में होता है 100 दाना। वल्लाहु युज़ाइफ़ु लिमन यशअ अल्लाह बढ़ा देता है जिसके लिए चाहता है। वल्लाहु वासिउन अलीम और अल्लाह वसी इल्म वाला है। बेशक यानी उन लोगों की मिसाल जो अल्लाह की राह में खर्च करते हैं, तो जब एक दाना बोते हैं तो एक दाने से 700 दाने अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उगते हैं। और इसके अलावा भी अल्लाह जिसके लिए चाहते हैं बढ़ा देते हैं। वल्लाहु वासिउन अलीम, क्योंकि अल्लाह वसी इल्म वाला है। यानी अब हम 1 रुपया खर्च करते हैं अल्लाह की राह में तो अल्लाह 700 रुपये हमें वापस कर देता है। अल्लाह ताला वसी इल्म के मुताबिक यह है कि अल्लाह देखता है कि उस बंदे की क्या पोजीशन थी, उसने तंगी तुर्शी में खर्च किया अल्लाह की राह में और दिल की कितनी आमादगी के साथ खर्च किया, तो उसके लिए अल्लाह उसके अजर बढ़ा देता है। और जिसने अमारत होने के बावजूद खर्च किया और दिल की तंगी से खर्च किया तो वो उसके मुताबिक बदला पाएगा। यानी अल्लाह बढ़ा देते हैं जिसके लिए चाहते हैं और अल्लाह वसी इल्म वाला है। यानी अल्लाह को सब पता है कि किस इंसान ने किस आमादगी के साथ खर्च किया अल्लाह की राह में। अल्लाह जीना वो लोग युनफ़िक़ूना जो खर्च करते हैं, अम्वाल हम अपने माल, फ़ी सबीलिल्लाह अल्लाह की राह में, सुम्मा ला युतबिऊना फिर वो नहीं जितलाते, मा अनफ़क़ू जो उन्होंने खर्च किया, मन्नौ एहसान जितला कर, वाला अज़्ज़ा लहुम और ना ही उन्हें अजियत देकर, यानी उनकी दिल आज़ारी करके, अजरुहुम लहुम उनके लिए, अजरुहुम अजर होगा, इंद रब्बिहिम उनके रब के यहाँ, वाला खौफ़ुन अलैहिम ना उनके लिए कोई खौफ होगा, वलहुम यहज़नुन ना ही वो गमगीन होंगे। सुभान अल्लाह। यानी जो अपने माल अल्लाह की राह में खर्च करते हैं फिर वो जितलाते नहीं हैं, एहसान नहीं करते लोगों पर और उन्हें बात बात में सुनाते नहीं हैं, तो अल्लाह फरमाते हैं कि ऐसे लोगों का अजर उनके रब के यहाँ होगा, ना उनके लिए कोई अंदेशा होगा और ना ही वो गमगीन होंगे आखिरत में। सुभान अल्लाह। कौलुम मअरूफुम अच्छी बात कह देना, व मगफिरातुम और दरगुज़र कर देना। कौलुम मअरूफुम व मगफिरातुन अच्छी बात कह देना और दरगुज़र कर लेना, खैरुन बेहतर है, खैरुम मिन सदक़ातिन यतबऊहा अज़ा खैरुन बेहतर है, मिन सदक़ातिन उस सदक़े से, यतबऊहा अज़ा जिसके पीछे अजियत यानी तकलीफ़ हो। अब अच्छी बात कह देना बिलफ़र्ज़ हमारे पास नहीं होता या हम नहीं देना चाहते, तो उसे अच्छी बात के बीवी माफ़ करो और दरगुज़र से काम कर देना उस सदक़े से बेहतर है जो हम कहें हाँ ले मर। उस सदक़े से बेहतर है कि हम उसे इस तरह कहें कि अच्छी बात कह देना और उससे बीवी माफ़ कर कह देना उस सदक़े से बेहतर है जिसके पीछे कोई तकलीफ़ या अजियत हो। हाँ ले मर से बेहतर है कि उसे अच्छे तरीके से बात कर दो। वल्लाहु गनियुन हलीम और अल्लाह बेनियाज और बुर्दबार है, तहम्मुल वाला है। यानी अल्लाह को हमारे इन सदक़ात और खैरात की ज़रूरत नहीं है, अल्लाह बेनियाज है, अल्लाह को नहीं है ज़रूरत, हमें खुद ज़रूरत है। जो हम खर्च करेंगे तो आखिरत में काम आएगा। जिस तरह हम दुनिया की सेविंग करते हैं कि ये मुश्किल टाइम पे या ज़रूरत के वक्त हमारे काम आ जाएगा, तो ये आखिरत की सेविंग है। हम अपने लिए करेंगे तो आखिरत में पाएंगे, करोगे अच्छे नेक अमल तो दुनिया से ले जाओगे, घर भी अच्छा पाओगे और बैठ के सुख से खाओगे। ऐसी दौलत छोड़ के तुम जो खाली हाथों जाओगे, कुछ बात नहीं बनाने की, घबराओगे पछताओगे। यानी ये अपने लिए है, हम आखिरत में जाएंगे, वहाँ अल्लाह की बैंक में हमारे लिए जमा होंगे और जितनी हम अल्लाह के लिए दिल की आमादगी से देंगे उतना ही उनमें बोनस लगा हुआ होगा। सुभान अल्लाह। वरना अल्लाह को हमारे इन सदक़ात और खैरात की कोई ज़रूरत नहीं है। अल्लाह फरमाते हैं ना तुम्हारा अल्लाह को खून पहुँचता है ना ही गोश्त पहुँचता है, लेकिन अल्लाह के यहाँ तुम्हारा तकवा पहुँचता है। हम जितने ही तकवे से देंगे उतना ही वहाँ बढ़ा हुआ होगा। और अल्लाह बेनियाज़ और तारीफ़ वाला, यानी अल्लाह को हमारे इन सदक़ात और खैरात की ज़रूरत नहीं है, वो तहम्मुल वाला है, उसने बर्दाश्त किया हुआ है जो हम सलूक करते हैं लोगों के साथ। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ऐ ईमान वाले लोगो, ला तुबतिलू तुम ना ज़ाया करो, सदक़ातिकुम अपने सदक़ात को, बिलमन्नि वल अज़ा एहसान जितला कर और अज़ियत देकर, दिल आज़ारी करके,
کلذی اس شخص کی طرح ینفق جو خرچ کرتا ہے مالہ اپنا مال ریاء سے لوگوں کے دکھاوے کے لیے، ولا یؤمن باللہ والیوم الآخر وہ نہیں ایمان رکھتا نہ اللہ پر اور نہ ہی یوم آخرت پر۔ ٹھیک ہے، اللہ فرماتے ہیں اس شخص کی طرح اے ایمان والے لوگوں تم بھی اپنے صدقات اور خیرات ضائع نہ کرو جو دوسروں پر احسان جتلاتا ہے اور انہیں اذیتیں دیتا ہے، تکلیفیں دیتا ہے کہ میں ہر وقت تمہاری مدد کرتا ہوں، ہر مشکل میں تمہارے ساتھ دیتا ہوں، جو اپنا مال لوگوں کے صرف دکھاوے کے لیے یعنی خرچ کرتا ہے کہ یہ لوگ مجھے سخی کہیں، اور وہ حقیقت میں ایمان نہیں رکھتا اللہ پر اور نہ ہی آخرت پر۔ فمثلہ کمثل صفوان پس اس کی مثال اس چٹان کی طرح ہے، صفوان اس چٹان کی طرح ہے، علیہ تراب جس پر مٹی پڑی ہوئی ہو، فاصابہ وابل پھر اس پر پڑے زور کی بارش، فتارکہ صلدا پھر اسے دھو کر چٹیان میدان صاف ستھرا کر دے، لا یقدرون علی شیء مما کسبوا وہ نہیں قدرت رکھتے اس چیز پر جو انہوں نے کمائی، واللہ لا یہدی القوم الظالم قوم الکافرین اور اللہ نہیں ہدایت دیتا کافر قوم کو۔ اب اللہ فرماتے ہیں کہ جو بندہ خرچ کرتا ہے اللہ کی راہ میں پھر احسان جتلاتا ہے، انہیں تانے مارتا ہے، تکلیف دیتا ہے، اس کی مثال اس چٹان کی طرح ہے جس پر مٹی پڑی ہوئی ہو، یعنی جس پر مٹی پڑی ہوئی ہو یعنی اس نے جو صدقہ خیرات کیا وہ ایسے ہے جیسے پکے فرش کے اوپر مٹی پڑی ہوئی ہو، پھر اس پکے فرش کو دھو دیا جائے تو وہ ساری دھل جاتی ہے، یعنی اس کے صدقے خیرات اس طرح ضائع ہو جاتے ہیں۔ یا اس کی دوسری مثال یہ ہے کہ اس نے پکے میدان کے اوپر اپنی فصل بو دی، اب جب بارش آتی ہے تو وہ بالکل اس ساری فصل کو بہا کر لے جاتی ہے، کیونکہ نیچے پکا فرش ہوتا ہے، اس کا سخت دل ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرتا، اس کی خیرات اور صدقات ایسے ہی اوپری سے اللہ تعالیٰ انہیں قبول ہی نہیں کرتا، تو ان کی کوئی ویلیو ہی نہیں ہوتی، وہ ایسے ہی ضائع ہو جاتے ہیں۔ لا یقدرون علی شیء مما کسبوا وہ کچھ بھی قدرت نہیں پا سکتے، یعنی انہیں کوئی بھی حصہ نہیں ملے گا مما کسبوا جو انہوں نے کیا یا کمایا، یعنی ایسی کمائی پر جو اللہ کی راہ میں اس طرح دیا جائے وہ آخرت میں کچھ بھی کام نہیں آئے گی، اور اللہ نہیں ہدایت دیتا ایسے کافر قوم کو۔ ومثل الذین مثال ان لوگوں کی ینفقون جو خرچ کرتے ہیں اموالہم اپنے مال مبتغاء مرضات اللہ یعنی اللہ کی رضا چاہنے کے لیے، وتثبیت من انفسہم اور اپنے دلوں کی مضبوط کرنے کے لیے، اللہ کی راہ میں اپنے دلوں کو جمانے کے لیے، کمثل جنت ان کی مثال اس باغ کی طرح ہے، بربوۃ جو بلندی پر ہو، یعنی بلندی پر ہموار جگہ پر ہو، اصابہ وابل جس پر بارش پڑے، فاتت اکلھا ضعفین تو وہ دے اپنا دگنا پھل، یعنی جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں ان کی مثال اس اونچے باغ کی طرح ہے جو بلند ہموار سطح پر واقع ہے، جس پر تیز بارش پڑتی ہے تو بارش ادھر ادھر ضائع نہیں ہوتی، وہ باغ کے اندر رک جاتی ہے اور وہ پھر باغ دگنا پھل دیتا ہے، یعنی اللہ کی رضا ان کے اوپر جم جاتی ہے، تو اس طرح اللہ تعالیٰ ان کے جو خرچ ہوتے ہیں ان کا دگنا عطا کرتا ہے۔ فَإِلَمْ يُصِبْهَا اور اگر ان پر بارش نہ بھی پڑے، وابل فتل اگر اس پر زور کی بارش نہ پڑے، فتل کا مطلب ہے ایک پھوار ہی کافی ہے، یعنی اس باغ کو بارش کی بھی ضرورت نہیں ہوتی، تھوڑی سی پھوار ہی اس کے لیے کافی ہو جاتی ہے، یعنی وہ اتنے دل سے قبول کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی فوراً وہ قبول کر لیتے ہیں، یعنی ایسے باغ کے پھل کے لیے انتظار کرو کہ یہ تمہیں جنت میں مل جائے گا۔ یہ مثال سامنے رکھو اور مطمئن رہو جو کچھ تم کرتے ہو عمل اللہ اسے دیکھ رہا ہے بے شک۔ آیا ودو احدکم کیا تم میں سے کوئی یہ چاہتا ہے ان تکونا کہ ہو لہو اس کا جنتن باغ من نخیل کھجوروں کا و عناب اور انگوروں کا تجری جاری ہو من تحتہا الانہار جس کے نیچے نہریں لہو فیہا من کل الثمرات اور وہ دیتا ہو ہر قسم کا پھل و اصابہ الکبار اور اس بندے کو آ جائے بڑھاپا والہ ذریۃ ضعفاء اور اس کی اولاد ابھی ہو کمزور ناتواں فاصابہ اثار پھر پڑے اس باغ پر بگولا فیہ نار جس میں ہو آگ فاحترقت پھر اسے جلا ڈالے کذالک اسی طرح یبین اللہ بیان کرتا ہے لکم الآیات تمہارے لیے اپنی آیات لعلکم تتفکرون شاید کہ تم غور و فکر کرو،
یعنی دوسری مثال یہ ہے کہ اللہ فرماتے ہیں کہ تم میں سے کوئی یہ چاہتا ہے کہ اس کا کھجوروں کا باغ ہو، یعنی کھجوروں کی باڑ لگی ہوئی ہو باغ کے ارد گرد، اور پھر اندر انگوروں کے باغات ہوں، اور درمیان میں ان کی نالیاں پانی کی نہریں جاری ہوں، اور وہ اس میں ہر قسم کے میوے، ہر قسم کا پھل حاصل ہوتا ہو، اور اس بندے کو آ جائے بڑھاپا، یعنی یہ ہے کہ وہ اب خرچ کر کر کے اللہ کی راہ میں بوڑھا ہو چکا ہے، یعنی محنت کر کے باغ پر وہ بوڑھا ہو چکا ہے اور اس کی اولاد کمزور ہے۔ پھر یعنی اس بندے نے بڑھاپے میں آ کے کوئی تکبر کیا یا اذیت یا تکلیف پہنچائی، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آ پڑے اس کے باغ پر آگ کا بگولا اور اسے ہلاک کر ڈالے، یعنی اس کے سارے باغ کو جلا کر راکھ کر ڈالے۔ اس کی مثال ایسے ہے کہ یعنی پوری زندگی اس بندے نے نیکیاں کیں، لیکن آخرت میں کوئی ایسا کام کر گیا، ایسی اذیتیں تکلیفیں لوگوں کو دے گیا کہ اللہ فرماتے ہیں اس کی ساری نیکیاں ضائع ہو گئیں، اور ابھی یہ یعنی اس کا پورا باغ درہم برہم ہو گیا، تباہ ہو گیا، اس کی اولاد بھی کمزور ہے، اور وہ بوڑھا بھی اب ایسی طاقت نہیں رکھتا کہ پھر سے اپنے باغ کو آباد کر سکے۔ تو اللہ فرماتے ہیں اس میں بہت بڑا سبق ہے، اگر جانو کہ وہ بندہ جس نے پوری زندگی نیکیاں کی اپنے ہاتھ سے اپنی نیکیوں کو برباد کر بیٹھا ہے، اور اولاد بھی اس قابل نہیں ہے کہ پھر سے یعنی اس کے باغ کو پھر سے آباد کرے، پھر سے اس کی مثال یہ ہے کہ یعنی نہ وہ پھر سے دوبارہ نیکیاں جمع کر سکتا ہے۔ اسی طرح اللہ بیان کرتا ہے تمہارے لیے اپنی آیات شاید کہ تم ان پر غور و فکر کرو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ صدق اللہ العظیم۔ تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، آمین یا رب العالمین۔